السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. جمعہ کے دن یہ کلمات ضرور پڑھیں. میرے پیارے دوستو, آج میں آپ کو تین ایسے کلمات بتانے جا رہا ہوں, جو بھی ان کلمات کو پڑھے گا اللہ رب العالمين ان کی حاجتیں پوری فرمائے گا, ان کی دعائیں قبول ہوں گے. وہ جب بھی ہاتھ اٹھا کر دعا کریں گے اللہ ان کی دعا کو فوراً قبول فرمائے گا. کلمات ہیں وَإِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.